السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم. ناظرين محترم، ابن ماجه شریف کی روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم ہے جب کوئی شخص بیمار کی عیادت سے کرتا ہے تو ایک فرشتہ آسمان سے پکار کر کہتا ہے، تم خوش رہو، تمہارا چلنا مبارک ہو، تم نے جنت میں ایک گھر بنا لیا. اللہ تعالی ہم تمام کو اس حدیث شریف پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.